Welcome to our program, Health of the Nation, courtesy Vibe TV. कुछ हफ्तों से आपने हमारी मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया में काफ़ी फोकस हुआ है एक बहुत ही ख़तरनाक और कहते हैं ना ट्रैजिक सिचुएशन प्रिवेलिंग इन आवर हेल्थ of the nation generally, especially with the issue of negligence. दो तीन ऐसे वाक़ये हुए हैं जिसके अंदर काफ़ी मीडिया अटेंशन दिया गया है टू मेडिकल नेग्लिजेंस, और जो डिटेल सामने आई हैं उससे ये लगता है कि ये सिर्फ मेडिकल नेग्लिजेंस नहीं है बट के क्रिमिनल नेग्लिजेंस। कुछ दिन पहले आपने सुना होगा, जो अखबार में भी बड़ा इसके ऊपर रिपोर्टिंग हुई, टीवी पे भी अभी भी आज तक के खबरें चल रही हैं, दी डेथ ऑफ अ 3-year-old ईमान मलिक इन लाहौर, जो एक 3 साल की बच्ची का ड्यू टू मेडिकल नेग्लिजेंस इंतकाल हो गया। उससे पहले एक और हाई प्रोफाइल का केस चला था, हमारे वसीम साहब जो हैं क्रिकेटर, फॉर्मर कैप्टन ऑफ आवर क्रिकेट टीम, और उसके ऊपर काफ़ी उनकी वाइफ को भी वही एक नेग्लिजेंस की वजह से उनका इंतकाल हो गया। और ये चीज़ें काफ़ी अरसे से अखबारों में रिपोर्ट की जाती हैं। एक और मेरे पास कटिंग है 2007 की, विडो वाउज टू टेक husband's killers to task, ये एक खबर छपी थी कुछ 2007 में। उससे पहले एक लीडिंग हॉस्पिटल का खिलाफ एक आया था खबर, लीडिंग हॉस्पिटल अक्यूज्ड ऑफ नेग्लिजेंस, ये मेरे ख्याल से ये भी 2007 की खबर है। उससे पहले एक और रिपोर्ट आई थी कि पुअर मदर विथ फोर्सेप्स इन एब्डोमेन डाइज, ये भी अखबार की खबर है जो आई थी हमारे 2006 में। ये किस्से हर साल रिपीट होते जा रहे इतने सालों से। कौन इसका जिम्मेदार है? कौन इसको, इन लोगों को अकाउंटेबल किसको बनाना चाहिए? गवर्नमेंट का है, प्रोफेशन का है, मेडिकल प्रोफेशन का, हॉस्पिटल्स के जो ओनर हैं उनका है? इन चीज़ों को, इस अहम टॉपिक को ज़रा डिटेल में डिस्कस करने के लिए आज हमने दावत दी है कुछ लीडिंग डॉक्टर्स जो इसमें काफ़ी इन्वॉल्व इन द सेंस दैट दे फ्रॉम अ मेडिकल प्रोफेशन, फ्रॉम द मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू। और हमारे जो दोस्त हैं प्रोफेसर डॉक्टर टीपू सुल्तान, वो आज मेरे को होस्ट हैं, तो मैं उनको दावत दूंगा कि डॉक्टर साहब आप हमारे लर्नेड डॉक्टर्स को इंट्रोड्यूस करवाइए और प्रोग्राम के बारे में भी ज़रा फिर हम डिस्कस करते जाएंगे। शुरू कर लीजिए डॉक्टर साहब। बहुत बहुत शुक्रिया हामिद मेकर साहब। आज के इंतहाई इम्पॉर्टेंट मौजू पर बातचीत करने के लिए हमने मदऊ किया है शहर के और हमारे प्रोफेशन के कुछ नामी गिरामी हजरात को। मैं उनका इंट्रोडक्शन करना चाहता हूँ। सबसे पहले हमारे लेफ्ट साइड में बैठे हैं प्रोफेसर शफीकुर रहमान साहब। ये प्रोफेसर ऑफ सर्जरी हैं डॉ मेडिकल कॉलेज में, और ये सर्जरी पिछले 25-30 साल से कर रहे हैं। इंग्लैंड में उन्होंने बरस काम किया और अब पाकिस्तान में खिदमत अंजाम दे रहे हैं। उनके बाजू में बैठे हैं डॉक्टर खलीलुल्लाह शिबली, ये सीनियर कंसल्टेंट एनेस्थेटिस्ट हैं और इंग्लैंड में तालीम हासिल की, पाकिस्तान में तालीम हासिल की, और बहुत जी। तो गुड मेडिकल प्रैक्टिस हम कैसे लेके आए, अब हमारा कॉन्शियस क्या कहता है, हम किस तरीके से उसको लेके आएंगे, उसके ऊपर काम होना चाहिए ताकि ये चीज़ें स्ट्रीमलाइन हो। डॉक्टर साहब, आपकी ये व्यूज, वुड यू शेयर दोज व्यूज विद हिम और डू यू हैव अ डिफरेंट पर्सपेक्टिव? नहीं, मेरा ख्याल है कि मैं इस बात को ज़रा सा आगे बढ़ाते हुए ये आपसे कहूँगा कि डॉक्टर साहब ने इस तरह से बात शुरू की क्योंकि डॉक्टर साहब इसमें रहे, बहुत अंदोनाक वाक़या है ये सब, हमारा एक शेयर्ड व्यू है, बहुत तकलीफदेह है हमारे लिए रोज़ ये सुनना और ये अखबारों में पढ़ना। नोबलेस्ट प्रोफेशन, जी नोबलेस्ट प्रोफेशन। हमारे यहाँ क्लैरिटी या वजाहत या तशरीहात नहीं है, तरजीहात दूर की बात है। तरजीहात में से हमारे यहाँ ना कभी हुकूमत की तरजीह रही है, ना अवामी तरजीहात भी नहीं रही हैं कि तालीम और सेहत के ऊपर तवज्जो दी जाए। तो तिब्बी तालीम या सेहत से मुताल्लिक़ तालीम देना तो बहुत दूर की बात है।
تو رہ دے کے ہوتا یہ ہے کہ ہیلتھ ڈیلیوری کو اور میڈیکل ڈیلیوری کو لوگ مکس اپ کر دیتے ہیں. ہیلتھ ڈیلیوری اور میڈیکل ڈیلیوری کو. ہیلتھ ڈیلیوری جو ہے وہ ایک بہت بڑا پولیٹیکل ایشو ہے, پولیٹیکل ذمہ داری ہے, اسٹیٹ کی ہوتی ہے, اس کی ایک مکمل تشریح ہونی چاہیے. ڈاکٹرز یا میڈیکل ڈیلیوری اس کا ایک حصہ ہوتی ہے, اس کا ایک حصہ ہے. تو جو دنیا بھر میں یہ ہوا ہے مختلف اوقات میں, جہاں سیاسی طور پر حکومتوں نے اپنی ناکامیوں کو, جو کہ اتنی واضح نہیں ہو پاتی ہیں لوگوں کے سامنے, چاہے وہ ویسٹ میں بھی ہوا یہ, میں آپ کو مثال دے سکتا ہوں, وہ پھر ڈاکٹرز کو بھی اسکیپ گوٹ بنایا جاتا ہے. میرا کہنے کا مقصد یہ ہرگز نہیں ہے کہ ڈاکٹرز ذمہ دار نہیں ہیں, لیکن یہاں میں ایک چھوٹی سی انالوجی یوز کروں گا یا تشریح یوز کروں گا. ایک دفعہ میں ٹہلتا ہوا کسی سیکیورٹی زون میں پہنچ گیا, تو وہاں دروازے پہ کھڑا ہوا آدمی اندر آیا, اس نے مجھ سے کہا آپ یہاں کیسے پہنچے, آپ کے پاس پاس ہے؟ میں نے کہا نہیں. تو اس نے کہا کہ آپ یہاں کیسے پہنچے؟ تو میں نے کہا میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ میں یہاں کیسے پہنچا. تو اس نے پھر مجھ سے سوال کیا کہ آپ یہاں کیسے پہنچے؟ میں نے کہا نہیں, مجھے نہیں پتا, میں ٹہلتا ہوا یہاں آیا ہوں, آپ سے میرا سوال ہے, آپ دروازے پہ کھڑے ہیں, میں یہاں تک کیسے پہنچا, جبکہ میرا حق نہیں تھا, میری کوالیفیکیشن نہیں تھی, میرا رائٹ نہیں تھا, میرا کام نہیں تھا وہاں تک پہنچنا, اور وہاں کہیں لکھا بھی نہیں تھا, اور اگر لکھا تو میں نے اگنور کیا ہو. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایک ڈاکٹر یا ایک ایسا جونیئر ڈاکٹر یا ایک ہسپتال جو تعمیر ہوتا ہے, اس ہسپتال کے اندر کون سے اسٹینڈرڈ آف پروسیجرز چل رہے ہیں, کون سے حالات واقعات چل رہے ہیں, کون سی گائیڈ لائنز چل رہی ہیں, کیا چیز انہوں نے جمع کرائی ہے. مجھے نہیں پتا پاکستان میڈیکل ڈینٹل کاؤنسل یا کوئی بھی ریگولیٹری باڈی اس ملک میں ایسی ہے جو ہسپتالوں سے کہتی ہے کہ اپنے پروسیسز اور پروسیجرز کی کاپی آپ لوگ تو اس پروفیشن میں ہیں, تو یو شوڈ بی نوئنگ کہ بھائی کون اکاؤنٹیبل ہے. لیٹس ابھی سمرو صاحب, سنس آپ تو سیکرٹری بھی ہیں نا پی ایم اے کے, اور آپ کو کافی عرصہ ہو گیا ہے اس فیلڈ کے اندر, پھر ہم ٹیپو صاحب کے بھی وہ لیں گے. فیسنگ ایٹ دا مومنٹ, ان کو کچھ ایسے ریئلسٹک ڈیسیشنز لینی پڑیں گی, چاہے وہ نان پاپولر ہو ان دیئر اون پروفیشن, بیکاز اس حالات میں اگر یہ ڈیتھ رپورٹ ہوتی رہیں, اور کیونکہ آج کل ہمارا میڈیا بہت ہی فری ہو گیا ہے, perhaps they do cross certain boundaries which they should not, اور کچھ زیادہ ہی ہائپ بن جاتی ہیں, پر انفارچونیٹلی جب تک کہ وہ ہائپ نہیں بنتی ہے اس کے اوپر کوئی ایکشن نہیں لیا جاتا ہے, کیونکہ گورنمنٹس کے پاس اتنے اور مسائل ہیں کہ وہ جب تک کہ ایک میڈیا ٹرائل شروع ہو جاتی ہے اس کے بعد ہی جا کر کے وہ ایکشن لینا شروع ہوتے ہیں. تو اب یہی ہے کہ آئی ہوپ کہ اس پروگراموں کے تھرو ہمارے جو گورنمنٹ کے لوگ ہیں ان کو, اور ہمارے جو میڈیکل پروفیشنز ہیں ان کی مختلف جو ادارے ہیں ان کو, اور سب مل کر کے ایک ایسی کچھ سول سرچنگ کرنی پڑے گی کہ ہم یہ قیمتی زندگیوں کو کیسے بچائیں. میں پھر ریکویسٹ کروں گا منسٹری آف ہیلتھ کو تھرو دس پروگرام کہ وہ آئیں, ہمارے ڈاکٹروں کے ساتھ بیٹھیں, کیونکہ بعض وقت وہ کہتے ہیں کہ صاحب آپ ہمارے کو ہمیشہ پٹ ڈاؤن کرتے رہتے ہیں اور ہمیں موقع نہیں ملتا ہمارے حصوں کو بولنے کے لیے. تو میں اگین آپ کو انوائٹ کرتا ہوں, ڈی جی ہیلتھ کو کہتا ہوں, آپ کے منسٹرز کو کہتا ہوں, یا جو بھی منسٹری آف ہیلتھ کے اوپر جو انوالوڈ ہیں آئیں اور ہمارے پروگرامز میں پارٹیسپیٹ کریں. ناظرین, جہاں تک کہ آپ کا ہے, میں آپ کو اپنی ویب سائٹ دے دیتا ہوں ہیلپ لائن ٹرسٹ کی, www.helplinetrust.org. ہیلپ لائن ٹرسٹ ایک ہی ورڈ ہے, وہاں آپ کے پاس ایک لنک ملے گی کیا کہتے ہیں ہیلتھ آف دا نیشن کی, وہاں پہ آپ جائیے. اگر کوئی ایسی نیگلیجنس کے کیسز آپ کے ایکسپیرینس میں ہے تو پلیز ہمیں اس کی انفارمیشن بھیجیے, ہم کوشش کریں گے اپنے پروگرام میں ان کو شامل کرنے کے لیے, اور انشاءاللہ جب نیکسٹ پروگرام ہوگا تو پھر اس بات کو چھیڑیں گے. ناظرین, بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہمارے ساتھ رہے. میں اپنے ڈاکٹر ٹیپو کا اور ان کے دوستوں کا, مہمانوں کا شکریہ ادا کرنا چاہ رہا ہوں کہ آئی تھنک اٹ واز اے ویری انفارمیٹیو ڈسکشن, اینڈ آئی ہوپ کہ یہ جو ہم نے آج ڈسکشن کی ہے اس کی وجہ سے کچھ زندگیاں ہم سے بچ سکیں.